नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबरों ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाद अहमद और मेरे साथी मोहम्मद सिद्दीक अस्सलाम वालेकुम हमेशा की तरह आपके सामने अहम खबरें लिए हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम जो खबरें आपके सामने पेश करते हैं वो कल के अखबारात की सुर्खियाँ बनती हैं। न सिर्फ सुर्खियाँ बनती हैं बल्कि उन खबरों को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया गैर मामूली अंदाज में नशर करता है। इसी तरह सोशल मीडिया पर ये खबरें वायरल होती हैं। मेरे नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है तो आपको बता दूँ कि RSS और BJP न सिर्फ पहले ये कहा करते थे कि वो खुफिया एजेंडे पर अमल कर रहे हैं, बल्कि अब तो वो खुलकर सामने आ गए हैं। मिसाल के तौर पर आप देखेंगे कि पिछले 10 वर्षों के दौरान जिस तरह कानून की धज्जियां उड़ाई गई, जिस तरह आपने देखा कि अदालतों के जो अहकामात है उनको मानने से इनकार कर दिया गया, तहकीर अदालत के ज़ुमरे में आने वाले इक़दाम किए गए, तारीफ में आने वाले इक़दाम किए गए, लेकिन उसके बावजूद भी आपने देखा कि किस तरह फ़िरका परस्तों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो सकी। किसी ने मुसलमानों को कत्लेआम करने की धमकी दी तो किसी ने मुस्लिम ख़वातीन की इस्मत रेज़ी करने का ऐलान कर दिया, और किसी ने आप देखेंगे कि किस तरह की अजीबोगरीब बातें की, हिंदुस्तान के खिलाफ तक बातें की, लेकिन इनके खिलाफ यानी फ़िरका परस्त दरिंदों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई। और क्यों नहीं हुई आप अच्छी तरह जानते हैं। इस सिलसिले में अपोजिशन कायदीन ये बार बार इल्ज़ाम आयद करते रहे हैं। समाजी जहदकार यहाँ तक कि इंटरनेशनल लेवल पर काम करने वाली जो ऑर्गेनाइजेशन है या तंजीमें हैं, हुकूक इंसानी की तंजीमें, उन्होंने वाज़े तौर पर कहा है कि मरकज़ी हुकूमत हो या मोदी हुकूमत की BJP हो या उसकी रियासती हुकूमतें हों, वहाँ पर अक़लियतों के साथ इम्तियाज़ बढ़ता जा रहा है, इम्तियाज़ी सलूक बढ़ता जा रहा है, उनके खिलाफ तासुब का मुजाहरा किया जा रहा है। और आप देखेंगे कि तासुब का मुजाहरा कैसे किया जा रहा है। बहराइच जो टाउन है उत्तर प्रदेश का, वो उसकी बदतरीन मिसाल है। वहाँ पर आप देखेंगे कि अशरार मुसलमानों की इमलाक को नुकसान पहुँचाते हैं, मुसलमानों के घरों पर हमला करते हैं, उनके घरों पर जो परचम है उस पर चढ़कर उस परचम को उखाड़ने की कोशिश करते हैं, यानी मजहबी परचम को। और उसके बाद आपने देखा कि मुसलमानों के इमलाक को, मुसलमानों के दुकानात को, मुसलमानों के मकानात को, यहाँ तक कि उनके शोरूम्स को, तिजारती इदारों को आग लगा देते हैं। तो अब ऐसे में कार्रवाई किसके खिलाफ की जानी चाहिए? क्या आग लगाने वालों के खिलाफ और तबाही बर्बादी मचाने वालों के खिलाफ और गुंडागर्दी करने वालों के खिलाफ, या फिर मुतासिरीन के खिलाफ? लेकिन आप देखेंगे कि उत्तर प्रदेश में मुतासिरीन के खिलाफ कार्रवाई होती है। इसी तरह BJP की हर रियासत में आप देखेंगे कि मुतासिरीन के खिलाफ कार्रवाई होती है और बड़ी बेशर्मी के साथ हुकूमतें उसका दिफा भी करती हैं। और शर्म की बात यह है कि इसराइल में जिस तरह फ़लस्तीनियों के खिलाफ बुलडोज़र कार्रवाई शुरू की गई थी, उसकी हूबहू नकल हिंदुस्तान में की जा रही है BJP की ज़ेर इख्तियार रियासतों में। और हालांकि आप देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने वाज़े तौर पर इस बारे में चेतना यानी इंतबा भी दिया है और कहा है, वार्निंग भी दी है, उसके बावजूद ऐसा लगता है कि बुलडोज़र को एक हथियार बनाया गया है मुसलमानों के खिलाफ, खास तौर पर मुसलमानों के खिलाफ। इसमें कोई दो राय नहीं है। मिसाल के तौर पर आप देखेंगे मध्य प्रदेश में एक त्यौहार के दौरान फसाद भड़क उठता है और फिर मुस्लिम नौजवानों की गिरफ्तारी अमल में लाई जाती हैं, क्योंकि उन पर इल्ज़ाम आयद किया जाता है कि उन्होंने संगबारी की, उन्होंने गड़बड़ की। और फिर आप देखेंगे कि उनके दुकानात और मकानात पर बुलडोजर चला दिए जाते हैं। और एक शख्स ऐसा होता है जिसके दो हाथ नहीं होते, यानी दोनों हाथों से महरूम होता है, और उसके खिलाफ भी संगबारी करने का इल्ज़ाम आयद करते हुए उसकी दुकान पर भी बुलडोजर चलाया जाता है। यानी बेशर्मी की हद नहीं है। और आप देखेंगे कि हुकूमत भी खामोश तमाशा देखती है। तो आप खुद बताइए कि क्या कोई शख्स जिसके दो हाथ नहीं है वो संगबारी कर सकता है? इसका जवाब मैं समझता हूं कि वज़ीर आज़म मोदी से लेकर BJP के अहम कायदीन को और BJP के जो रियासती चीफ मिनिस्टर्स हैं उनको भी देना चाहिए। क्या वो अपने मुंह से संगबारी करेगा? क्या वो अपने पैर से संगबारी करेगा? क्या वो अपनी आंखों से संगबारी करेगा? ये एक सवाल है। तो बहरहाल तासुब की बदतरीन मिसाल है ये, और क्योंकि उसे इसलिए निशाना बनाया गया क्योंकि वो मुसलमान था। तो बहरहाल हम चलते हैं सिद्दीक साहब से और पूछते हैं कि आखिर ये तासुब हिंदुस्तान को कहां ले जाएगा? या साहब, बदतरीन जो है ना ये तासुब की मिसाल है और ये कंटिन्यू जारी है। जी। आप जितने BJP रियासत है वहाँ पे तो खुल्ला मजाक किया जा रहा है। हालांकि आपको मालूम है बुलडोज़र पे जो है स्टेटस को है, हालांकि उसके बावजूद भी ना कोर्ट कोई एक्शन लेती है, बराबर से जो है ना जारी है, बुलडोज़र चलाया जा रहा है। और गुजरात में भी अब देखिए जो है मजहबी ढांचों को भी जो है ना, मजहबी इमारत 102 एकड़ जमीन ले ली गई, बिल्कुल मिसमार कर दिया। कोई अदालत की तरफ से कोई भी पूछताछ नहीं है। और चूंकि अब ये लोग हारने वाले हैं, वो देखते हुए खुल के फ़िरका परस्ती वहाँ पे की जा रही है ना। खासतौर पे मध्य प्रदेश और यूपी में तो बस इन्हें कोई इंतहा नहीं है वहाँ पे जो जुल्म है। इन्हें कोई तो धमकी देता है कि अगर यहाँ रहना है तो मुसलमान होना है तो निकल जाए यहाँ से। 2 दिन पहले कल हिंदू हो जाएं, अदरवाइज जो है ना नहीं तो निकल जाए यहाँ से। तो ऐसी अजीब और गरीब किस्म की जो है ना खुल के लोग कर रहे हैं फ़िरका परस्ती के, मतलब
کوئی لگام دینے والا نہیں ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے ان کو, نہ عدالتیں کوئی روک ٹوک لگا رہے ہیں ان کے لیے, کچھ بھی نہیں ہے جو ہے نا. کھل کے لوگ زہر اگلتے جا رہے ہیں دن ب دن جو ہے نا اقلیتوں کے خلاف. صدیق صاحب آپ کو بتا دوں کہ بہرائچ میں جو واقعہ پیش آیا اس میں ایک بی جے پی رکن اسمبلی ہے سریش سنگھ, اس نے خود بی جے پی کے ساتھ یعنی جو ارکان ہیں ان کے خلاف مقدمات درج کرائے ہیں, ایف آئی آر درج کرائے ہیں, کیونکہ اس نے کہا کہ ان لوگوں نے گڑبڑ کی تھی اور ایک واقعہ ایسا پیش آیا, فائرنگ بھی کی گئی اور اس کا بیٹا جو ہے ایم ایل اے کا مرتے مرتے بچ گیا. لیکن وہ میں سمجھتا ہوں کہ بیچارے کو ڈر خوف کے مارے پھر اس نے اپنے بیان بدلنے کی کوشش بھی کی ہے. لیکن کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر مرد ہے تو جو بیان تم دیتے ہو اس پر قائم رہنا چاہیے. تو آپ دیکھیں گے کہ بی جے پی کے ساتھ ارکان کے خلاف, جس میں سے وہاں کے شہر کا ایک پریزیڈنٹ بھی شامل ہے, اس کے خلاف یہ ایف آئی آر درج کرواتا ہے, لیکن اس کی اب تک گرفتاری عمل میں نہیں آتی, نہ ان کے تصاویر جاری کیے جاتے ہیں اور نہ ہی کوئی گودی میڈیا ہے اس بارے میں کچھ کہتا ہے. ان کو تو شرم آنا چاہیے گودی میڈیا کو کہ انسانیت تڑپ رہی ہے, بلک رہی ہے, مر رہی ہے ہندوستان میں, اور تعصب و جانبداری کے ذریعے قانون کا قتل کیا جا رہا ہے, دستور کو پامال کیا جا رہا ہے اور جمہوریت و سیکولرزم کے پرخچے اڑا دیے جا رہے ہیں. اس کے باوجود بھی کیا کرنے والے ہیں یہ سمجھنے نہیں آتا, اور یہ سمجھتے ہیں اگر انہیں غلط فہمی ہے اگر کہ اقلیتوں کو ستا کر وہ ہندوستان کو ترقی کروا سکتے ہیں, تو یہ ان کی بھول ہے, کیونکہ 30 سے لے کر 35 کروڑ اقلیتوں کو تم دبا نہیں سکتے. اگر دبائیں گے تو پھر اس کا برا حشر ہونے والا ہے. مجھے تو ایسے آثار دکھائی دیتے ہیں. بالکل, یعنی کئی انٹرنیشنل فورم سے امریکہ کی کئی رپورٹس آئے ہیں جو ہے نا, کھلا کھلا یہاں پہ اقلیتوں کے خلاف انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے, لیکن اس کے باوجود بھی کوئی حرکت میں آتا ہے, کچھ بھی نہیں ہوتا ہے. بار بار رپورٹس آ رہے ہیں کہ مائنورٹیز کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے ہر کوئی کھلم کھلا کر رہا ہے, لیکن کوئی بھی ان کا پرسان حال نہیں ہے. جو دل میں ہے لوگ کر رہے ہیں. لا اینڈ آرڈر کا تو معلوم ہے جو مسئلہ ہے, اور جو دوسرے جو مسائل ہے, جو مہنگائی ہے, بے روزگاری ہیں, کرنسی کی جو حالت دیکھیے آپ, کوئی توجہ دینے والا نہیں ہے, پوچھنے والا نہیں ہے کہ بھئی کیا ہو رہا ہے جانا. ارے آپ دیکھیے کہ شراب کی کیا حالت ہے, شراب نوشی کی, لوگ مر رہے ہیں, شراب پی کر مر رہے ہیں. اور خود آپ دیکھیں بہرائچ میں جب فسادات ہوئے, اس میں بی جے پی لیڈر کا کہنا ہے کہ لوگ شراب کے نشے میں دھت تھے. تو آپ شراب پر پابندی عائد نہیں کرتے, آپ برائیوں پر پابندی عائد نہیں کرتے, کوئی عورت محفوظ نہیں ہے, خود آپ ہماری ہندو بہنیں محفوظ نہیں ہیں. جی بالکل نہیں ہے, بہت برا حال ہے ریاض صاحب, کہ بتا نہیں سکتے اتنے کرائمز ہو گئے ہیں, اتنے کرائمز ہو رہے ہیں, اور گودی میڈیا تو خاموش بیٹھتا ہے. یہ چھوٹے موٹے واقعات کو فوکس کرتے ہیں, وہاں پہ کوئی جاتا نا, یہ لوگ اپنا رپورٹ کرتے ہیں, اس کو فوکس کرتے ہیں. جی تو اب جو کچھ نیوز آ رہی ہے آپ کو سوشل میڈیا کے ذریعے سے آ رہی ہے, کیونکہ اس پہ کوئی پابندی نہیں ہے. لیکن گودی میڈیا تو گودی میڈیا ہی بیٹھا ہے. گودی میڈیا کی خاموشی کی وجہ یہ ہے کہ اس کے منہ میں گندگی کے جو سکے ہوتے ہیں وہ بھر دیے گئے ہیں. بالکل, پیسہ دیا ہے, پیسہ کھلا دیا گیا ہے, اور وہ بھی گندگی کا انتہائی کھا کے. وہ لوگ کیسا, وہ لوگ بیان کر کیسا فوکس کریں گے, نہیں کریں گے وہ جو ہے نا. تو اس لیے جو ہے نا وہ لوگ پوری کوشش کریں کہ اس کو کیسے جتنا ہو سکے اس کو جو ہے نا پردہ پوشی کی جائے ایسی چیزوں کی. نہیں, افسوس کی بات ہے اس طرح کی حالتیں اگر ہوگی ہندوستان کی تو کیا ہوگا. ہندوستان کو آپ نے دیکھیں گے مجاہدین آزادی نے جس طرح آزادی دلائی, بھگت سنگھ کی بات کرتے ہیں, کبھی بھی انہوں نے ہندو مسلم نہیں کیا. اور اب یہ دیکھیں گے کہ ہر بات پہ ہندو مسلم, اور پھر وزیر اعظم کہتے ہیں کہ میں نے 2047 کا جو ویژن تیار کیا ہے, اس کا روڈ میپ تیار کرنے کی یعنی تیار کیا ہے, اور اس کے لیے میں نے پہلے انہوں نے کہا کہ میں نے 15 لاکھ لوگوں سے تجاویز طلب کیے ہیں, مشورے طلب کیے ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ میں نے 20 لاکھ لوگوں سے تجاویز اور مشورے طلب کیے ہیں. پھر ان کا کہنا تھا کہ میں نے کروڑا لوگوں سے تجاویز اور مشورے طلب کیے ہیں تاکہ ہندوستان کو ترقی کی راہ پر وکشت ہندوستان جو ہے وہ بنانے کے لیے 2047 تک تجاویز یعنی اس تجاویز کو عملی شکل دوں. تو آپ اندازہ کیجئے کہ وزیر اعظم کیا اگر میٹنگ ہوتی ہے کسی سے, لوگوں سے مشاورت ہوتی ہے, تو اس کا باضابطہ ریکارڈ رکھا جاتا ہے. لیکن وزیر اعظم کے اس میٹنگ کا کوئی ریکارڈ موجود نہیں ہے دفتر وزیر اعظم میں. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, دیوائر میں ایک رپورٹ شائع ہوئی ہے, تفصیلی رپورٹ شائع ہوئی ہے, اس میں یہ بات کی گئی ہے. تو اس سے کا مطلب یہ ہوا کہ وزیر اعظم کو جملے کہنے کی عادت ہو گئی ہے, جھوٹ بولنے کی عادت ہو گئی ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, بلکہ جو سماجی جہدکار ہیں اور سابق ایک انفارمیشن کمشنر ہیں مسٹر اشلیش, انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ آخر مودی کا اجلاس منعقد ہوتا ہے تو پھر اس کے جو تفصیلات ہوتی ہیں وہ اس کا ریکارڈ کیوں نہیں رکھا گیا. بالکل, اور اسپیچ رائٹر ہے جو دینے والا کیا ہے, وہ اسپیچ رائٹر کون ہے, کون لکھ کے دے رہے ہیں, کیا پڑھ رہے ہیں جو ہے نا. تو صرف عوام کے جذبات کو ابھارنے کے لیے بس ایک اتھل قسم کے بیانات دے کے کر کے, بس چیخ پکار کر کے, اس سے تو ترقی ہونے والی نہیں ہے. آپ کتنے بھی ویژن لے لیں, آپ اس کے 10 سال 20 سال, یہ تو اور بیکورڈ ویژن نہیں ہے, بیسڈ آن ڈیویژن ہے. یہ ڈیویژن ہے, آف کورس ڈیویژن ہے, یہ ویژن سے کوئی تعلق نہیں ہے اس کا. ترقی ایسا نہیں ہوتی کسی ملکوں کی ترقی کے لیے کچھ اور جو ہے نا انٹلیکچوئل وزڈم وائز ہونا پڑتا ہے. دانشمندی ہونا پڑتا ہے. دانشمندی کہاں پر ہے, کون ہے دانشور, بتائیے جائے.
नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहाँ तक विजडम का सवाल है, यानी दानिशमंदी का सवाल है, हिकमत का सवाल है, तो ऐसा सिर्फ एक छोटी सी मिसाल दी जा सकती है। बच्चा भी यह मिसाल समझ सकता है कि अगर एक घर में 5 भाई और उनके दरमियान इत्तेफाक ना हो तो फिर समझिए उस घर का सुकून तबाह व बर्बाद होकर रह जाता है। और आप अंदाजा कीजिए कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को यह बात क्यों समझ में नहीं आ रही है कि आज हिंदुस्तान में जिस तरह की बेचैनी फैली हुई है, मजहबी खतूत पर लोगों को तकसीम किया जा रहा है और यानी इंसाफ का और कानून का कत्ल किया जा रहा है, हर रोज कत्ल हो रहा है। जी हाँ, बिल्कुल धज्जियाँ उड़ाई जा रही, कोई वैल्यू नहीं है। अब जो है ना, जो भी फैसले आते हैं कोई वैल्यू नहीं है। स्टेट से ना कोई बास फूस करने वाला है, बड़ी मुश्किल से थोड़ा हियरिंग होती, फिर वो बोलते हैं कि स्टेटस को है, फिर वार्न करते हैं, खामोश हो जाते हैं। और दूसरी बात देखिए, जो फाशिस्ट हैं, जो हाँ। फिस्ताई ताकतें हैं, वो हिंदुस्तान को एक मजहब का मुल्क बनाना चाहते हैं। अब जबकि इन बेशर्मों को ये पता नहीं है कि ये मजहब जो है ये कसरत में वहदत की मिसाल देने वाला वाहिद मुल्क है। गंगा जमनी तहजीब जो है उसकी अलामत है, उसकी निशानी है, उसकी पहचान है, उसकी शिनाख्त है, लेकिन ये समझते नहीं। और एक पागल सुप्रीम कोर्ट में जाके कहता है कि सोशलिज्म और सेकुलरिज्म का वर्ड निकाल दो कॉन्स्टिट्यूशन। जी, मैं तो समझता हूँ कि उसे निकाल देना चाहिए तो फौरन से जो है ना उसको झिड़कियां देके आया कि आइंदा से इस किस्म की हरकतें नहीं करना जाना। हाँ। बताइए कि ये लोगों का दिमाग क्या सड़ गए, क्या है, पागल तो नहीं हो गए लोग, समझ ही नहीं आ रहा जाना। कॉन्स्टिट्यूशन से निकाल दो बड़ा सीधा। रोटल माइंड्स जिसे कहा जाता है, वो है ये लोग। बहरहाल नाज़रीन, हम आपको लिए चलते हैं एक मजलूमीन की तरफ। वो तो कमज़ोर नहीं, लेकिन मैं समझता हूँ कि उनके दिल में जज्बे जिहाद, जज्बे शहादत भरा हुआ है और वो ऐसा लगता है कि मौत की तलाश में भागते हैं, मौत का ताक़ुब करते हैं और ज़िंदगी उन्हें अपने बाहों में ले लेती है। मैं बात कर रहा हूँ फ़लस्तीनी मुजाहिदीन की, फ़लस्तीनी जांबाज़ों की, फ़लस्तीनी बच्चों की, जिन्हें हम सलाम करते हैं, उनके जज्बे को सलाम करते हैं। वो ज़ालिम इसराइल के सामने पूरी ताकत के साथ डटे हुए हैं। और आप देखेंगे कि 7 अक्टूबर 2023 से इसराइल मुसलसल फ़लस्तीनियों का कत्लेआम कर रहा है, उनकी नस्ल कुशी कर रहा है। 43,000 से ज़ायद फ़लस्तीनियों ने जाम शहादत नोश किया है और 1 लाख से ज़ायद फ़लस्तीनी जख्मी हुए हैं। लेकिन अभी एक रिपोर्ट आई है, ऑस्ट्रेलियन एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसने रिपोर्ट दी है कि फ़लस्तीन में 43,000 नहीं बल्कि 2 लाख से ज़ायद फ़लस्तीनियों ने जाम शहादत नोश किया है। और फ़लस्तीन यानी गजा की जो आबादी है 23 लाख आबादी है, उसमें से 8 लाख यानी 2 लाख से ज़ायद फ़लस्तीनी अपनी ज़िंदगियों से महरूम हो गए हैं। लेकिन उसके बावजूद भी देखेंगे कि एक मासूम फ़लस्तीनी बच्ची अपने कांधों पर, कमज़ोर कांधों पर अपनी ज़ख्मी बहन को लिए पनाह की तलाश में जाती हुई दिखाई देती है। और आपको बता दूं कि उसका जज्बा यह है कि वो ना इसराइल के बमों से डरती है, ना अमेरिका के फराहम करदा मिसाइल से डरती है और ना ही टेक्नोलॉजी से उसे कोई खौफ है। तो यही कौम है जो मैं समझता हूं कि इसराइलियों के लिए तबाही और बर्बादी का बायस बनेगी। जी साहब, कफन की किल्लत होगी वहाँ पे, कफन नहीं, वहाँ पे इतनी किल्लत है और नस्ल कशी जारी है, सारी दुनिया देख रही है। जरी जरी बात पे लोग ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं, यहाँ पे तो खुल्लम खुल्ला जो है ना कत्लेआम किया जा रहा है। कोई फॉर्म की जानिब से कितनी ऑर्गेनाइजेशन से कुछ भी अमल नहीं किया जाता, ना उनको ना हथियार लड़ने के लिए, जो कुछ है उससे लड़े हैं लोग जो है ना। लेकिन इन्होंने दावा किए थे कि मैं सिर्फ हफ्ता 10 दिन में कंट्रोल कर लूँगा। 1 साल हो गया, बताइए किधर जा रही है वॉर जो है ना गजा की, कि आप छुड़ा सके जाके। इतने लेटेस्ट हथियार है, सब कुछ है, लेकिन उसके बावजूद भी ये लोग आज भी जो है ना आपके टैंक्स को उड़ा देते हैं लोग जो है ना, फ़लस्तीनी मज़ाहमतकार। तो बताइए कि ये किधर गया इनका गुरूर, सारा जो था चल रहा था। और वो बार बार वो दौरे कर रहा है, अमेरिका का जो है ना ब्लिंकन दौरा करा के अभी भी ट्रूस कर लो, मसलहत कर लो, बैठ के बात करो, लेकिन ये मानने के लिए तैयार नहीं है जाना, क्योंकि उसको अना का मसला है। वो बोला कि नहीं, क्योंकि उसको भी काफ़ी प्रेशर है, पब्लिक भी वहाँ की हटो बरी उसको जाना, नेतन्याहू को। तो ये सारी चीज़ें देखते हुए कोई भी यानी एंडिंग की कोई सूरत नज़र नहीं आ रही जाना। अच्छा सिद्दीक साहब, ये जो खबर आ रही है खासतौर पे बेरूत से, आप देखेंगे कि वहाँ पर हिजबुल्लाह के जो मुजाहिदीन हैं उन्होंने तकरीबन यानी 1 हफ्ते के दौरान 70 से ज़ायद इसराइलियों को मार गिराया है और उनकी ज़िंदगियों का खात्मा कर दिया है। लोग तो जश्न मना रहे हैं कि इसराइली जो सिपाही मर गए हैं यानी हलाक हो गए हैं, उनको उसी का यानी उनका सिला इसी तरह मिलना चाहिए था, ये कहकर वो शुक्र अदा कर रहे हैं और जश्न मना रहे हैं। जी हाँ, बहुत हार्डली जो है ना वहाँ पे बहुत ज़बरदस्त डिफेंड चल रहा है ना बेरूत में। इनको बहुत सख्त गजा में भी बेरूत में भी कोई इनको आसानी नहीं है। लोग चूँकि मीडिया बताता नहीं है, लेकिन बहुत बुरे हालात है। काफ़ी जो है ना जितने हो सके वो लोग उस तरीके से डिफेंड कर रहे हैं लोग जो है ना, लेकिन लोग बताते नहीं वहाँ पे जो है ना। कैजुअलिटी हो रही है, मौत से डरने वाले नहीं है लोग, खुलेआम ठहरे हुए हैं। बोले खबरस्तान बना देंगे हम इनको जाना, बनाइए बोल रहे हैं वो तो बनाइए। और वो लेबनान का भी हाल वही कर रहे हैं जाना, गिरा के वहाँ भी बिल्डिंग गिरा रहे हैं करें। हालांकि लेबनान में तो वहाँ पे सब रहते हैं, वहाँ पे मुस्लिम है, क्रिश्चियन है, ये सब रहते हैं मिलकर। उसके बावजूद भी जो है लेबनान को जो है ना टारगेट बना। अब अंदाजा कीजिए कि लेबनान में देखिए सुन्नी है, शिया है, वहाँ पर लेबनान में यहूदी भी हैं, ईसाई भी हैं, और जब हुकूमत साजी होती है तो आप देखेंगे कि सुन्नी वज़ीर-ए-आज़म बनता है तो फिर ईसाई सदर बनता है। जी हाँ, शुरू से वहाँ का कॉन्स्टिट्यूशन ऐसे ही है, लेकिन अब उसको टारगेट बनाया जा रहा है।
تو اب بتائیے کہ کتنی یعنی بدبختی کی بات ہے، نہ UN کچھ کہتا ہے، نہ آگے بڑھتے ہیں، نہ سیز فائر کی بات ہوتی ہے، بس خالی بیٹھ کے کوششیں چل رہی ہے. کوشش کس قسم کی، کہاں پہ چل رہی ہے؟ میرے سمجھ سے باہر ہے جانا. بہرحال ناظرین، آپ کو لیے چلتے ہیں ظہیر آباد. ظہیر آباد میں آپ کو بتا دوں کہ کس طرح ریاست میں ایسا لگتا ہے کہ جو چند فرقہ پرست طاقتیں ہیں جو یہ چاہتی ہیں کہ چیف منسٹر ریونت ریڈی کی حکومت کو بدنام کیا جائے اور اس پر دھبا لگا جائے فرقہ پرستی کا. اور آپ دیکھیں گے کہ سکندر آباد ہو یا کہیں کسی مقام پر مندر میں کچھ توڑ پھوڑ ہوتی ہے، کوئی پاگل مندر میں داخل ہو جاتا ہے. 4-5 واقعات پیش آئے ہیں جس میں آپ دیکھیں گے کہ تقریباً 90% واقعات میں جو ملزمین تھے وہ ہندو تھے یعنی غیر مسلم تھے. اور اس کے بعد ایک دیکھیں گے کہ ایک لڑکا سکندر آباد کی متیا لمہ مندر میں پہنچتا ہے، اس کا ذہنی طور پر توازن ٹھیک نہیں ہے یعنی نفسیاتی بیمار ہے اور ممبئی سے اس کا تعلق ہے. اور پھر اس کے بعد دیکھیں گے آپ کس طرح اسے زد و کوب کیا جاتا ہے اور وہ زندگی کی کشمکش، زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا ہو جاتا ہے. پھر اس کے بعد ایک منصوبہ بند سازش کے تحت بجرنگ دل ہو یا BHP ہو یا BJP ہو عجیب و غریب حرکتیں کرتے ہیں، پرو احتجاجی مظاہرے کیے جاتے ہیں. اب اندازہ کیجئے سکندر آباد میں واقعہ ہوتا ہے، ظہیر آباد میں یہ احتجاجی ریالی نکلتے ہیں اور ریالی کے دوران اقلیتوں کے یعنی تجارتی جو ادارے ہیں ان پر حملہ کر دیتے ہیں. تو آپ اندازہ کیجئے کہ یہ جان بوجھ کر کی جانے والی کوشش ہے اور جو فرقہ وارانہ ماحول ریاست میں پایا جاتا ہے، فرقہ وارانہ ہم آہنگی پائی جاتی ہے، اسے نقصان پہنچانے کی یہ باضابطہ کوشش ہے. اور حکومت کو، پولیس کو اور نفاذ قانون کی جو ایجنسیاں ہیں انہیں اس کے خلاف سخت کارروائی کرنی چاہیے. ایون CM کو بھی جو ہے نا اسٹیپ لینا چاہیے، لیکن کرنا چاہیے کہ آخر کیوں ہو رہا ہے. جی خاص طور پہ جب انہیں TRS کی حکومت تھی تو ایسی چیزیں نہیں ہوتے تھے. اب کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ ان کے عزائم بہت بلند ہو گئے. BJP کے جو بھی ممبر ہیں کوشش یہ کر رہے ہیں کہ کسی بھی طرح کر کے کانگریس کی حکومت بدنام کیا جائے اور یعنی بہت ہی آرگنائز طریقے سے کر رہے ہیں وہ لوگ جانا پڑا. بہرحال صدیق صاحب، میں پہلی خبر یہ سنانا چاہ رہا تھا، بہت اہم خبر ہے اور ایسا لگتا ہے کہ وزیر اعظم نریندر مودی کا جو خط ہے اب وہ چھوٹا ہوتا جا رہا ہے BJP میں اور جو چھوٹے خط کا ہے وہ بڑا ہونے والا ہے. یعنی میں یوگی آدتیہ ناتھ کی بات کر رہا ہوں. ابھی خبر جو آئی ہے، یوگی آدتیہ ناتھ اور RSS کے سربراہ موہن بھاگوت کی 2.5 گھنٹے تک ملاقات ہوئی، بات چیت ہوئی. بند کمرے میں دونوں تھے، یعنی کمرے میں بند ہو گئے تھے دونوں اور دونوں نے بات کی. کیا بات کی اس کے بارے میں جو میڈیا میں یعنی اطلاعات آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ ہندوتوا کو نہ چھوڑا جائے اور ہندوتوا کا دامن تھامے رکھا جائے اور یہ مسئلے کو بھڑکایا جائے. اور ساتھ ہی یہ کہا گیا کہ 9 اسمبلی حلقوں کے جو ضمنی انتخابات ہو رہے ہیں اس میں شاندار مظاہرہ کیا جائے. لیکن یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یوگی آدتیہ ناتھ کو ان انتخابات میں اگر ناکامی ہوتی ہے BJP قائدین کو تو پھر یوگی آدتیہ ناتھ چیف منسٹر پر قرار نہیں رہیں گے. بالکل سائڈ لائن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہ آہستہ آہستہ سائڈ لائن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ان کے فیس کو تو یوز کریں لوگ، لیکن اگر ناکام ہوتے تو یقیناً جو ہے نا وہ نیکسٹ CM وہاں پہ نہیں رہیں گے وہ جب بھی اگر یعنی چھوٹے میاں بڑے میاں کے درمیان سرد جنگ جاری ہے، انڈرسٹینڈنگ ہے آپس میں. بالکل جو ہے نا ویسے نہیں بڑے میاں کیا 1 سال یہ باقی ہے، میں سمجھتا ہوں 25 سال یعنی 75 سال کے جب ہو جائیں گے تو انہیں بھی راستہ دکھا دیا جائے گا. پر کبھی بھی ریٹائرمنٹ ایج چینج بھی ہو سکتی ہے آپ کی. اچھا جی ہاں بالکل، یہ ناٹ اے فائنل. اچھا ہاں، یہ پھر سے کچھ بھی ایک بہانہ بنا کے نہیں اور 1-2 سال 5 سال ایسا وہ چینج ہو سکتی ہے نا. اچھا اصول چینج کر سکتے ہیں، بالکل کر سکتے ہیں. گورنمنٹ امپلائیز اگر ہیں تو ان کا نہیں ہوتا ہے چینج، لیکن ہمارے پاس جو سیاستداں ہیں ان کی ایج کبھی بھی چینج ہو سکتی ہے. جی اور میں سمجھتا ہوں کہ جو سیاستداں ہیں جو عمر اگر زیادہ ہو جائے تو وہ ہٹ جانا چاہیے. بالکل جو ہے نا ہٹنا چاہیے. دماغی طور پہ جو ان کی صلاحیت ہوتی ہے وہ ختم ہوتے رہتی ہے، یعنی وہ ایکٹیو نہیں رہتے، پرویکٹیو ڈیسیشن میکنگ میں بھی صحیح نہیں رہتے. لیکن ہمارے پاس کا حصہ الٹا ہی ہے. بالکل نہیں ایک بات ہے جیلی، اب بڑے ہیں بزرگ ہیں تو ان سے مشورے لیے جا سکتے ہیں. مارگ درشک منڈل میں انہیں بھیجا جا سکتا ہے، جیسا اڈوانی کو بھیجا گیا، جیسا مرلی منوہر جوشی کو بھیجا گیا، جیسا وینکیا نائیڈو کو بھیجا گیا، تو انہیں بھی وہاں پر روانہ کر دیا جانا چاہیے. اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ کوئی پڑھا لکھا اور کوئی سمجھدار اگر شخص ایسے عہدوں پر فائز ہوتا ہے، باوقار عہدوں پر، تو ہندوستان کا بھی فائدہ ہوگا اور ہندوستانیوں کا بھی فائدہ ہوگا. ورنہ آپ بس ہندو مسلم کرتے رہیں گے تو کیا فائدہ ہوگا؟ سب کی بھلائی ہوگی اس میں، سارے ملک کی اکانومی صحیح ہو جائے گی، کئی ڈیسیژن صحیح ہوئیں گے. تو یہ بہت بڑا امپورٹنٹ انقلابی جو ہے نا فیصلہ ہے، یہ ہونا چاہیے سب. جی ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک دولت کا سوال ہے تو اس سلسلے میں ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ دولت کس قدر خطرناک ہوتی ہے. بھائی بہن کا دشمن ہو جاتا ہے اور بہن بھائی کی دشمن ہو جاتی ہے. تو بہرحال ہم آپ کے لیے چلتے ہیں آندھرا پردیش، اور آندھرا پردیش میں آپ نے دیکھا کہ کس طرح جگن موہن ریڈی سابق چیف منسٹر اور ان کی بہن شرملا جو صدر پردیش کانگریس ہیں آندھرا پردیش کی، ان کے درمیان پیسوں کو لے کر، دولت کی تقسیم کو لے کر، جائیداد کی تقسیم کو لے کر ٹھن گئی ہے. صدیق صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ تو پرانا قصہ ہے. یہ تو اس سے پہلے بھی ہوئے ایسے واقعات. جب انہیں پراپرٹی کی جب ڈسپیوٹ آتا ہے تو یہ رشتہ اس میں کچھ بھی نہیں رہتا ہے، سب برابر رہتا ہے. تو آلریڈی پہلے سے کافی وراثت موجود ہے ان کی، کافی پیسہ ہے، تو اس پہ آ کے میراث، ہاں بالکل میراث ان کی ہے، کافی ہے، پیسہ دولت ہے. تو اس پہ آ کے جو ہے نا آپس میں اختلافات اب نمایاں ہو گئے. پہلے اب
تھے پہلے اتنا نہیں، لیکن اب تو نمایاں ہو گیا اختلافات آپس میں. جی ہاں، تو کامن ہے یہ تو. آپ نے دیکھا کہ اسمبلی انتخابات کے دوران بھی جگن جی اور شرملا کے جو اختلافات تھے اس کا زیادہ فائدہ چندرا بابو نائیڈو کو پہنچا ہے. جی ہاں بالکل جو ہے نا، وہ پارٹی ڈیوائڈ ہونے سے کانگریس میں آگے جانے سے فائدہ بالکل آبویسلی ہے نا. ایک 30% انہیں اس کو فائدہ مل گیا ہے ان کی آپسی لڑائی کا. یہ بات بھی صحیح ہے. بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ ریاست تلنگانہ کئی ایک مسائل سے دو چار ہے، خاص طور پر جو فرقہ پرستی کو ہوا دی جا رہی ہے اس پر سخت کارروائی کی ضرورت ہے. بہرحال ناظرین، اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خبر و خیال اختتام کو پہنچاتے ہیں. اپنے میزبان محمد ریاض احمد اور میرے ساتھی محمد صدیق کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ.